مايك بڑی پہلی ہے مائک سیٹ کرو مائک کی آواز کٹ ہے سارے اپنے اپنے موٹر سائیکل اوپر چنڈا لائے لین چنڈا پہ دے ایک پمپ اوپر کھڑا نہ دو منٹ چنڈا بغیر کوئی نہیں چلے گا ریلی سارے پلیز زمین کرنے گزارش ہے اپنے موٹر سائیکل بائک اوپر چنڈا لان یہ پیچھے کوئی ہے تو چنڈا اسے کھڑائی دیں نشے پہ لگاؤ روک ڈرگ مافیا کی ہو بوت نشے پہ لگاؤ روک نشے پہ لگاؤ روک نشے پہ لگاؤ روک نشے پہ لگاؤ روک ایک مہار ریلی راجو جن کیتا گیا ہے یہ مہار ریلی اس لیے گول میلے کولا شروع ہوئی ہے اور پردھان منتری جی کی اپیل کرنا چاہنے ہیں کہ پارلیمنٹ کے اندر ڈرگ مافیا کے خلاف سجائے موت کا قانون بننا چاہیے ہے تاں ایک ماتر وکلپ ہے کہ تاں اس سماج کو ایسی ڈرگ کی اسی سماج کی بچائی سکنے ڈرگ جیسی ایک وکرال سمسیا کولا تو تمام ساتھ ریلی جڑی ہے اس گڈی کولا پیچھے سارے جن سارے نکلے گا در نشے کو بھگانا ہے یوا کو بچانا ہے نشے کو بھگانا ہے راج کو بچانا ہے نشے کو بھگانا ہے دیش کو بچانا بدائی ہو بدائی ہو مودی جی کو جنم دن کی بدائی ہو بدائی ہو مودی جی کو جنم دن کی بدائی ہو بدائی ہو مودی جی کو جنم دن کی بدائی ہو بدائی ہو مودی جی یوا کو بچانا ہے نشے کو بھگانا ہے یوا کو بچانا ہے نشے کو بھگانا ہے یوا کو بچانا ہے نشے کو بھگانا ہے بدائی ہو بدائی ہو ڈرگز مافیا کو موت دو موت دو ڈرگز مافیا کو موت دو موت دو ڈرگز مافیا کو موت دو موت دو نشے کو بھگانا ہے بچانا ہے نشے کو بھگانا ہے یوا کو بچانا ہے نشے کو بھگانا ہے دیش کو بچانا ہے نشے کو بھگانا ہے دیش کو بچانا ہے نشے کو بھگانا ہے دیش کو بچانا ہے نشے کو بھگانا ہے بھارت ماتا کی جے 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 مودی جی کو جنم ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Vamos!
खजाना खोलो ता दिल भी खोलदा ऐसा से मोदी जी कोला आज उधमपुर जम्मू कश्मीर थी देश की जनता मांग करा कर दी है जन्मदिन दी बधाई दिंदा है कि ड्रग्स माफिया के खिलाफ पार्लियामेंट के अंदर सजाए मौत का कानून बनना चाहिए ये सारी सबड़े दी मांग है इस आस्था का जन्मदिन पर से इस रैली का आयोजन करी है उनके से उनके मुबारक दिंदा है कानून का मांग करा करने के चलो Happy birthday to you. I'm a part of the